गाड़ी इस बड़ी सड़क पर दौड़ रही थी जो तकरीबन सुनसान थी। ट्रैफिक ना होने के बराबर था। स्टीयरिंग पर दायां हाथ रखे इसने बाएं हाथ को मुंह के सामने रखकर जवाई रोकी और नींद के गलबे को भगाने की कोशिश की। इसके बराबर की सीट पर बैठी हुई उमामा बेआवाज़ रो रही थी और सालार इससे बाखबर था। वो वक्तन फ़वक्तन अपने हाथ में पकड़े रुमाल से अपनी आंखें पोंछती और नाक रगड़ लेती और फिर सामने विंडस्क्रीन के बाहर सड़क पर नज़रें जमा कर रोना शुरू कर देती। सालार वक्फे वक्फे से इसको देखता रहा। इसने उमामा को कोई तसल्ली देने या चुप कराने की कोशिश नहीं की। इसका ख्याल था कि वो खुद ही कुछ देर आंसू बहाकर खामोश हो जाएगी, मगर जब आधा घंटा गुजर जाने के बाद भी वो इसी रफ्तार से रोती रही तो वो कुछ उकताने लगा। अगर तुम्हें घर से भागने पर इतना ही पछतावा होना था तो फिर तुम्हें घर से भागना ही नहीं चाहिए था। सालार ने खामोशी को तोड़ा। उमामा ने इसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा। अभी तो शायद तुम्हारे घर वालों को तुम्हारी गैर मौजूदगी का पता भी न चला हो। इसने कुछ देर इसके जवाब का इंतज़ार करने के बाद इसे मशवरा दिया। मुझे कोई पछतावा नहीं है। इस बार इसने खामोश रहने के बजाय कदरे भराई हुई आवाज़ में मगर मुस्तहकम लहजे में कहा। तो फिर तुम रो क्यों रही हो? सालार ने फ़ौरन पूछा। तुम्हें बताने का कोई फ़ायदा नहीं है, वो एक बार फिर आंखें पोंछते हुए बोली। सालार ने गर्दन मोड़कर गौर से इसे देखा और फिर गर्दन सीधी कर ली। लाहौर में किसके पास जाओगी? पता नहीं। उमामा के जवाब पर सालार कदरे हैरानी से इसे देखा। क्या मतलब? तुम्हें पता ही नहीं है कि तुम कहाँ जा रही हो? फ़िलहाल तो नहीं। तो फिर तुम आखिर लाहौर जा क्यों रही हो? तो फिर और कहाँ जाऊँ? तुम इस्लामाबाद में भी तो रह सकती हो। किसके पास? लाहौर में भी तो कोई नहीं है जिसके पास तुम रह सको, और वो भी मुस्तकिल। जलाल के अलावा। सालार ने आखिरी 3 लफ्ज़ों पर जोर देते हुए इसे कहा। इसके पास जा रही हो तुम? कुछ देर के बाद वो फिर बोला। नहीं, जलाल मेरी ज़िंदगी से निकल चुका है। सालार अंदाज़ा नहीं कर सका कि इसकी आवाज़ में मायूसी थी या अफसरदगी। इसके पास कैसे जा सकती हूँ मैं? तो फिर और कहाँ जाओगी? सालार ने एक बार फिर अपने तजस्सुस से पूछा। ये तो मैं लाहौर जाने पर ही तय करूँगी कि मुझे कहाँ जाना है, किसके पास जाना है, उमामा ने कहा। सालार ने कुछ बेयकीनी के आलम में से देखा। क्या वाकई वो नहीं जानती थी कि वो कहाँ जा रही है, या फिर इसे बताना नहीं चाहती थी? गाड़ी एक बार फिर मुकम्मल खामोशी छा गई। तुम्हारा फियोनेसी क्या नाम है इसका? हाँ, असद। काफ़ी अच्छा हैंडसम आदमी है। एक बार फिर सालार ने खामोशी को तोड़ा। और ये जो दूसरा आदमी था, जलाल, इसके मुकाबले में कुछ भी नहीं। कुछ ज़्यादती नहीं कर दी तुमने असद के साथ? उमामा ने इसके इस सवाल का कोई जवाब नहीं दिया। वो सिर्फ सड़क को देखती रही। सालार कुछ देर इसके जवाब का इंतज़ार करने के बाद इसे फिर एहसास हुआ कि वो जवाब देना ही नहीं चाहती। मैं तुम्हें समझ नहीं पाया, और जो कुछ तुम कर रही हो इसे भी नहीं। तुम्हारी हरकतें बहुत अजीब हैं, और तुम अपनी हरकतों से ज़्यादा अजीब हो। सालार ने कुछ देर खामोश रहने के बाद कहा। इस बार उमामा ने गर्दन मोड़कर इसे देखा। क्या तुम्हारी हरकतों से भी ज़्यादा अजीब है मेरी हरकतें? और क्या मैं तुमसे ज़्यादा अजीब हूँ? बड़े धीमे मगर मुस्तहकम लहजे में इसने पूछा। इसके सवाल के जवाब में चंद लम्हे सालार को लाजवाब कर दिया। मेरी कौन सी हरकतें अजीब हैं, और मैं किस तरह अजीब हूँ? चंद लम्हे खामोशी रहने के बाद इसने कहा। तुम जानते हो तुम्हारी कौन सी हरकतें अजीब हैं। मामा ने वापस विंडस्क्रीन की तरफ गर्दन मोड़ते हुए कहा। यकीनन मेरी खुदकुशी की बात कर रही हो तुम। सालार ने खुद ही अपने सवाल का जवाब देते हुए कहा। हालांकि मैं खुदकुशी नहीं करना चाहता, ना ही मैंने खुदकुशी की कोशिश की थी। मैं तो सिर्फ एक तजुर्बा करना चाहता था। कैसा तजुर्बा? मैं हमेशा लोगों से एक सवाल पूछता हूँ, मगर कोई भी इसका तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सका। इसलिए मैंने इस सवाल का जवाब खुद ढूंढने की कोशिश की। वो बोलता रहा। क्या पूछते हो तुम लोगों से? बहुत आसान सा सवाल है, मगर हर किसी को मुश्किल लगता है। क्या सवाल है बताओ? व्हाट इज़ नेक्स्ट टू एक्सटेसी?
اس نے گردن موڑ کر امامہ سے پوچھا۔ وہ کچھ دیر اسے دیکھتی رہی، پھر اس نے دھیمی آواز میں کہا، پین۔ واٹ از نیکسٹ ٹو پین؟ اگلا سوال تھا۔ نتھنگنیس۔ اینڈ وٹ از نتھنگنیس؟ سالار نے اسی انداز میں سوال کیا۔ ہیل، امامہ نے کہا۔ اینڈ وٹ اباؤٹ دا نیکسٹ آفٹر ہیل؟ اس کا خاموشی سے اس کا چہرہ دیکھا۔ وٹ از نیکسٹ ٹو ہیل؟ سالار نے دوبارہ اپنا سوال دہرایا۔ تمہیں خوف نہیں آتا؟ سالار نے امامہ کو قدرے عجیب انداز میں پوچھتے ہوئے سنا۔ کس چیز سے؟ سالار نے حیران ہو کر کہا۔ ہیل سے، اس جگہ سے جس کے آگے اور کچھ بھی نہیں ہوتا، سب کچھ اس کے پیچھے ہی رہ جاتا ہے۔ معتوب اور مغضوب ہو جانے کے بعد باقی بچتا کیا ہے جسے جاننے کا تمہیں اتنا تجسس ہے؟ امامہ نے قدرے افسوس سے کہا۔ میں تمہاری بات نہیں سمجھا۔ سب کچھ میرے سر کے اوپر سے گزر گیا، سالار نے جیسے اعلان کرنے کے انداز میں کہا۔ فکر مت کرو، آ جائے گی۔ ایک وقت آئے گا جب تمہیں ہر چیز کی سمجھ آ جائے گی، جب تمہاری ہنسی ختم ہو جائے گی، تب تمہیں خوف آنے لگے گا، موت سے اور دوزخ سے۔ اللہ تمہیں بتا دے گا اور دکھا بھی دے گا، پھر تم کسی سے یہ کبھی نہیں پوچھو گے، واٹ از نیکسٹ ٹو ایکسٹیسی؟ امامہ نے بہت رسانیت سے کہا۔ یہ تمہاری پیشن گوئی ہے؟ سالار نے اس کی بات کے جواب میں سے کہا۔ نہیں، امامہ نے اسی انداز میں جواب دیا۔ تجربہ؟ سالار نے دوبارہ پوچھا۔ ہاں، یہ تمہارا تجربہ ہی ہو سکتا ہے۔ تم نے بھی تو خودکشی کی ہے، میرا مطلب ہے کرنے کی کوشش کی ہے۔ میں نے اپنے طریقے سے کی ہے اور تم نے اپنے طریقے سے کوشش کی ہے، سالار نے سرد مہری سے کہا۔ امامہ کی آنکھوں میں ایک بار پھر آنسو آ گئے۔ گردن موڑ کر اس نے سالار کو دیکھا۔ میں نے کوئی خودکشی نہیں کی۔ کسی لڑکے کے لیے گھر سے بھاگنا ایک لڑکی کے لیے خودکشی ہی تو ہوتی ہے، اور وہ بھی اس صورت میں جب وہ لڑکا شادی کے لیے تیار ہی نہ ہو۔ دیکھو، میں خود ایک لڑکا ہوں، بہت براڈ مائنڈڈ اور لبرل ہوں، اور میں بالکل اس کو برا نہیں سمجھتا کہ اگر لڑکی گھر سے بھاگ کر کسی لڑکے کے ساتھ کورٹ میرج یا شادی کر لے، مگر وہ لڑکا اس کا ساتھ تو دے۔ ایک ایسے لڑکے کے لیے گھر سے بھاگ جانا جو شادی کر چکا ہو، چھی چھی، میری سمجھ میں نہیں آتا۔ اور تمہاری عمر میں بھاگنا بالکل حماقت ہے۔ میں کسی لڑکے کے لیے نہیں بھاگی ہوں، جلال انصر، سالار نے اس کو یاد دلایا۔ میں اس کے لیے نہیں بھاگی ہوں، وہ بے اختیار بلند آواز میں چلائی۔ سالار کا پاؤں بے اختیار بریک پر جا پڑا۔ اس نے حیرانگی سے امامہ کو دیکھا۔ تو مجھ پر کیوں چلا رہی ہو؟ مجھ پر چلانے کی ضرورت نہیں، سالار نے ناراضگی سے کہا، اور وہ پھر باہر ونڈ اسکرین سے دیکھنے لگی۔ یہ جو تمہاری مذہب والی تھیوری یا فلسفی یا پوائنٹ یا جو کچھ بھی ہے، آئی ڈونٹ گیٹ اٹ۔ کیا فرق پڑتا ہے اگر کوئی کسی اور مذہب سے کا ہو یا کسی اور پیغمبر کو مانتا ہو؟ زندگی ان فضول بحثوں کے علاوہ بھی کچھ ہے۔ مذہب، عقیدے یا فرقے پر لڑنا، واٹ اے ربش! امامہ نے گردن موڑ کر ناراضگی کے عالم میں اسے دیکھا۔ جو چیزیں تمہارے لیے فضول ہیں، ضروری نہیں کہ وہ ہر ایک کے لیے فضول ہوں۔ میں اپنے مذہب پر قائم رہنا نہیں چاہتی اور نہ ہی اس مذہب کے کسی شخص سے شادی کرنا چاہتی ہوں، تو یہ میرا حق ہے کہ میں ایسا کروں۔ میں تم سے ایسی چیزوں پر بحث نہیں کرنا چاہتی جسے تم نہیں سمجھتے، اس لیے تم ان معاملات کے بارے میں اس طرح کے تبصرے مت کرو۔ مجھے حق ہے فریڈم آف ایکسپریشن کا، سالار نے اسے کہا۔ امامہ نے جواب دینے کے بجائے خاموشی اختیار کی۔ وہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ سالار نے خاموشی سے گاڑی ڈرائیو کرنے لگا۔ یہ جلال انصر جو اس کی بات کر رہا تھا میں، یہ جو کچھ بھی ہے، وہ دوبارہ اپنے موضوع پر آ گیا۔ اس میں کیا خاص بات ہے؟ میں یہ جاننا چاہتا ہوں، اس نے گردن موڑ کر امامہ سے کہا جو کہ ونڈ اسکرین سے باہر سڑک کو دیکھ رہی تھی۔ جلال انصر اور تمہارا کوئی جوڑ نہیں، وہ بالکل بھی ہینڈسم نہیں۔ تم ایک خوبصورت لڑکی ہو۔ میں حیران ہوں تم اس میں کیسے دلچسپی لینے لگی۔ کیا وہ بہت انٹیلیجنٹ ہے؟ اس نے امامہ سے پوچھا۔ امامہ نے حیرانگی سے اسے دیکھا۔ انٹیلیجنٹ؟ کیا مطلب؟ دیکھو، یا تو کسی کی شکل اچھی لگتی ہے، جو میں نہیں سمجھتا تمہیں جلال کی شکل اچھی لگی ہوگی، یا پھر اس کا فیملی بیک گراؤنڈ، پیسہ وغیرہ کسی چیز میں دلچسپی کا باعث بنتا ہے۔ اب جلال کا فیملی بیک گراؤنڈ یا مالی حالت کے بارے میں تو میں نہیں جانتا، مگر خود
تمہارا فیملی بیک گراؤنڈ جتنا اسٹرانگ ہے یہ بھی تمہارے لیے کوئی دلچسپی کا باعث نہیں بن سکتا۔ واحد بچ جانے والی چیز اس کی ذہانت اور قابلیت وغیرہ ہے، اس لیے پوچھ رہا ہوں کیا وہ بہت انٹیلیجنٹ ہے، بہت بریلینٹ ہے؟ نہیں، امامہ نے دھیمی آواز میں کہا۔